नाज़रीन, इंतखाबात किसी भी मुल्क का एक अहम इवेंट समझा जाता है कि किस तरह लोग इलेक्शन के अंदर मुख्तलिफ जो कैंडिडेट नामज़द उम्मीदवार खड़े होते हैं, ख़्वाह वो इलेक्शन या इंतखाबात इलाकाई सतह पे हों, बलदियाती इंतखाबात हों, मुल्की सतह पे हों या असम्बलियों के इंतखाबात हों। इन इंतखाबात के अंदर कोई भी कौम और मिल्लत जो है वो अपने मुल्क का मुस्तकबिल, अपने मुल्क की जो सरनविश्त है उसका तयन करती है। सवाल ये होता है कि किस तरह ये इंतखाबात अपनी आवाम के ऊपर असरानंदाज होते हैं, अपने मुल्क के ऊपर असरानंदाज होते हैं और अपने मुल्क से बाहर खित्ते के ऊपर या खारजा पॉलिसी जो है वो किस तरह अपनी बनाते हैं। हम देखते हैं कि ये एक अहम नुक्ता है कि इंतखाबात किस निज़ाम के ज़ेर साया मुनक़िद किए जाते हैं। बाज़ ममालिक के अंदर इंतखाबात या इलेक्शन लिबरल डेमोक्रेसी के ज़ेर साया मुनक़िद होते हैं। बाज़ ममालिक के अंदर इंतखाबात सल्तनती हकूमत के खंडरात के नतीजे में तश्कील पाने वाली जो हकूमत या एक ख़ास ख़ानदानी ग्रोह होता है, उस ख़ानदान के ज़ेर साया जो है वो इनेकाद पजीर होते हैं। बाज़ ममालिक के अंदर इंतखाबात मुमकिन है किसी एक आमिर या डिक्टेटर के ज़ेर साया ख़ास वजूहात की बुनियाद पे या अपने साथ मिलाने के लिए बज़ाहिर उनका इनेकाद किया जाए, या बाज़ ममालिक में इंतखाबात इस्लामी निज़ाम के ज़ेर साया, जिस तरह ईरान के अंदर इनकलाब इस्लामी के बाद इमाम ख़ुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने जब निज़ाम विलायत का ऐलान किया और गुज़श्ता 10 दिन पहले बरसी इमाम ख़ुमैनी के हवाले से रहबर मुअज़्ज़म आयतुल्लाह ख़ामेनी ने भी इस बात का अपनी तकरीर के दौरान ये फ़रमाया कि इमाम ख़ुमैनी का सबसे बड़ा कारनामा ये था कि उन्होंने जमहूरियत इस्लामी की बुनियाद रखी, यानी ऐसी जमहूरियत कि जो निज़ाम विलायत के ज़ेर साया आगे बढ़ रही है, ऐसी जमहूरियत के जो इस्लामी कवानीन और इस्लामी कदरों के ज़ेर साया आगे बढ़ रही है। अगर उसके बग़ैर ये जमहूरियत हो तो फिर वो इस्लामी जमहूरियत नहीं होगी। इमाम ख़ुमैनी के ये कारनामा था जो रहबर मुअज़्ज़म ने फरमाया कि उन्होंने ये कदम उठाया। आज हम देखते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर कम व बेश हर मुल्क के अंदर ही जो है वो इंतखाबी सिलसिला होता है, बजुज़ उन ममालिक के जहाँ पे मुख्तलिफ़ बादशाहों की या सिलसिलों की या ख़ानदानों की हुकूमतें राइज हैं। आजकल वो ममालिक के जहाँ पे लिबरल डेमोक्रेसी भी मौजूद है, वहाँ पे भी इंतखाबात के दौरान मुख्तलिफ़ सियासतदान जो हैं वो बड़े बड़े वादे करते हैं अवाम के साथ, और अवाम के भी मुख्तलिफ़ मुतालबात होते हैं, लेकिन उसके बावजूद कितने अफसोस की बात है, मैं ये कहूँगा कि आज का प्रोग्राम उन हुक्मरानों के नाम के जो सरकारी ख़जाने से हज और उम्रा करते हैं और दूसरी तरफ ख्वाहिश और कोशिश के बावजूद दियार मदीना देखे बगैर मर जाने वाले गरीब लोगों के नाम। हमारा आज का प्रोग्राम उन इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले सियासतदानों के नाम कि जो सरकारी ख़जाने से करोड़ों रुपया मज़दूरों के खून पसीने से टैक्सेस की मद में जमा होने वाली रकूम से कर्ज लेते हैं और नासूरों की तरह उसको माफ़ करवा देते हैं। हमारा आज का प्रोग्राम इंतखाबात में शिरकत करने वाले उन उम्मीदवारों के नाम कि जो बनावटी तौर पे अवाम के सामने झूठे वादे करते हैं और उसके बाद अपनी मुल्क व मिल्लत का सौदा कर देते हैं। आज हम प्रोग्राम के अंदर इंतखाबात के हवाले से बात करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आज का प्रोग्राम आपके लिए मुफीद साबित होगा। हमारे साथ रहिएगा। यहाँ पे एक छोटा सा हिस्सा प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं इंतखाबात के हवाले से। इंतखाबात में एक और अहम चीज़ जो मुख्तलिफ़ ममालिक के अंदर देखी जाती है वो इंतखाबात और इलेक्शन के अखराजात हैं। हम देखते हैं कि बहुत से ममालिक के अंदर बाकायदा ये कल्चर मौजूद है, जब जलसे और रैलियाँ और इस्तकबाल और मुख्तलिफ़ लोगों को वादे दिए जाते हैं या ग्रांटों के वादे दिए जाते हैं, और उससे हट के भी अपने अपने दफातर में या बाज़ ममालिक में तो जो वोटर होते हैं उनको भी पैसे दिए जाते हैं कि आप हमें जो है वो वोट डालें तो हम आपको पर हेड फ़ी कस जो है वो मतलब 20,000 रुपया मिसाल के तौर पे देंगे या इतनी रकम देंगे। मुझे याद है कि हमारे एक दोस्त उन्होंने एक यूनियन कौंसिल के चेयरमैन का इलेक्शन लड़ा,
تو ان کا جو ٹوٹل خرچہ، وہ جیت گئے خیر، تو ٹوٹل خرچہ جو چیئرمین کا، ایک یونین کونسل کے الیکشن کے چیئرمین کا خرچہ تقریباً انہوں نے مجھے بتایا کہ 2 کروڑ روپیہ ہوا ہے۔ یہ بہت بڑی رقم ہے، جبکہ میں چند دن پہلے، 2 دن پہلے، ایران کے الیکشن چونکہ کل ہونے جا رہے ہیں، تو اس میں جو صدارتی امیدواروں میں سے ایک بہت اہم امیدوار سعید جلیلی جو تھے، انہوں نے اپنے الیکشن کے اخراجات کا جب اعلان کیا 2 دن پہلے، تو انہوں نے بتایا کہ صدارتی الیکشن کی آپ بات دیکھیں کہ پورے ملک کے اندر ان کے ظاہراً جو سپورٹر ہیں وہ کام کر رہے ہیں، ان کے دفاتر موجود ہے، الیکشن آفیسز موجود تھے، اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ مجھے جو میرے ووٹرز تھے انہوں نے تقریباً جو ہے وہ 18 لاکھ پاکستانی روپے اگر کہیں تو 18 لاکھ روپے جو ہے وہ انہوں نے میری مدد کی ہے، لیکن جو اخراجات ہوئے ہیں ٹوٹل اس صدارتی کمپین کے دوران وہ تقریباً 16 لاکھ روپے پاکستانی اگر ہم کہیں تو وہ بنتے ہیں، اتنے اخراجات ہوئے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ میں وہ بتا سکتا ہوں کہ کہاں کہاں پہ اخراجات ہوئے ہیں اور کن کن لوگوں نے الیکشن کی مد میں ہمیں جو ہے وہ رقم دی ہے۔ تو یہ جو اخراجات ہوتے ہیں مختلف ممالک میں انتخاباتی الیکشن کمپین کے دوران، یہ بھی بہت زیادہ انتخابات کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں۔ وہ ممالک کے جہاں پہ بہت زیادہ انتخابات کے اوپر خرچہ کیا جاتا ہے تو یقینی طور پہ وہ سپورٹران، وہ ووٹرز یا وہ خود کینڈیڈیٹ جو خرچہ کرتا ہے، بعد میں جب اگر وہ بن بھی جائے، کینڈیڈیٹ کامیاب ہو جائے، تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس خرچے کو پورا بھی کرتا ہے، جس کا نقصان بالآخر اس ملک کو، وہاں کے لوگوں کو اور وہاں کے اداروں کو ہوتا ہے۔ یہاں پہ ایک چھوٹا سا حصہ پروگرام میں شامل کرتے ہیں، ملتے ہیں اس کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین، انتخابات کے اندر ایک اور اہم جو مرحلہ ہوتا ہے وہ مختلف جو نامزد امیدوار ہوتے ہیں وہ اپنے سپورٹرز کو یا اپنے عوام کو مختلف وعدے دیتے ہیں کہ ہم جب اگر کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہم اپنے مثلا متعلقہ جو ان کا انتخاباتی حلقہ ہوتا ہے اس کے اندر، یا اگر مرکزی سطح پہ انتخابات ہوں، صدارتی انتخابات ہوں، یا بعض ممالک کے اندر وزیر اعظم کے لیے انتخابات ہوتے ہیں، تو وہ وعدے عوام کو دیتے ہیں۔ بعض دفعہ عوام ان وعدوں کے اوپر یقین کر کے ووٹ تو دے دیتے ہیں ان کو، لیکن اس کے بعد جو اس کے نتائج ہوتے ہیں وہ بہت بھیانک سامنے آتے ہیں کہ وہ کینڈیڈیٹ کے جو ہم نے بہت جگہوں پہ دیکھا ہے کہ باقاعدہ لوگ اپنے اپنے حلقوں کے جو کامیاب امیدوار تھے ان سے شکوے کرتے ہیں، گلے کرتے ہیں، یا پوسٹیں لگاتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کہ اگر ہمارے حلقے کا MNA آپ کو کہیں سے مل جائے تو ہمیں خبر دیجیے گا، یا حلقے کے لوگوں کو خبر دیجیے گا۔ یعنی وہ اظہار برہمی اس انداز سے کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح جو مرکزی عہدیداران ہوتے ہیں وہ بھی اسی طرح حکمران کرتے ہیں۔ تو انتخابات کے دوران کوئی بھی ایسا وعدہ عوام کو نہیں دینا چاہیے کہ جس کے پیچھے باقاعدہ طور پہ پریکٹیکل عمل کرنے کے لیے کام نہ ہوا ہو، یعنی اس کا ہوم ورک نہ ہو چکا ہو۔ جب حکمران خود اپنے دیے گئے وعدوں کے حوالے سے جانتے نہیں، بعض لوگ اقتصادی میدان میں بہت زیادہ وعدے دیتے ہیں کہ جب ہم آئیں گے تو معیشت کو جو ہے وہ اتنا جو ہے وہ اونچا لے جائیں گے، یا جب ہم آئیں گے تو غریبوں کے لیے فلاں اسکیم جو ہے وہ ہم اس کا اعلان کرتے ہیں، مختلف ترقیاتی جو ہے اعلان کیے جاتے ہیں، مختلف تعلیمی اعلان کیے جاتے ہیں۔ تو بعض میں کیا ہوتا ہے کہ لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، حکمرانوں سے مایوس ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح لوگ الیکشن کی شفافیت کے اوپر جو ہے وہ اس کو زیر سوال لے کے آ جاتے ہیں، اور اسی طرح لوگ جو ہیں وہ اس انتخابات کو زیر سوال لا کر یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ سارا سلسلہ جو ہے وہ ایک عوام کو دکھانے کے لیے، جس طرح پہلے زاہد علی زاہدی صاحب بھی کہہ رہے تھے۔ اور بہت سے ممالک تو ایسے ہیں کہ جو واقعاً انتخابات کے اوپر یقین ہی نہیں رکھتے ہیں، اور جمہوریت یا جمہور کا جو نعرہ ہے وہ دوسرے ممالک کے لیے تو لگاتے ہیں جہاں پہ ان کے مرضی کے خلاف پہلے سے حکمران موجود نہ ہو، وہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ جمہوریت ہونی چاہیے، اور جہاں پہ ان کی مرضی کا حکمران پہلے سے وہاں پہ بیٹھا ہوا ہو تو وہاں پہ کہتے ہیں نہیں، یہاں پہ جمہوریت کی ضرورت نہیں ہے، یہاں پہ مثلا بادشاہی نظام ہی کافی ہے، یہاں پہ مثلا ایک آمر جو ہے یا ڈکٹیٹر جو ہے وہی کافی ہے۔ تو یہ جو مختلف سٹینڈرڈز بنائے گئے ہیں پوری دنیا کے اندر انتخابات کے لیے، اس کے پیچھے بھی در حقیقت بعض جو سامراجی طاقتیں
اور سامراجی طاقتوں کے مختلف فوائد ہیں کہ جو مختلف ممالک کے انتخابات کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں، اور وہ ممالک اپنے عوام کو بظاہر مشغول کرنے کے لیے مختلف وعدوں کے ذریعے، مختلف پروجیکٹس کے ذریعے، مختلف فلاحی اقدامات کے ذریعے مشغول کر دیتے ہیں۔ عوام کو یہ چاہیے، چونکہ ان کے